وعلیکم ناظرین، اس ویڈیو کے اندر بات کرنے والے ہیں پاکستان کرکٹ ٹیم آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ میں بڑا ریکارڈ اپنے نام کر لیا، جو کہ بڑا شرمناک ریکارڈ اپنے نام کر لیا ہے۔ آئیے دوستو، تمام تر رپورٹ اس ویڈیو کے اندر آپ دوستوں کو بتانے والا ہوں۔ دوستو، آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ 2019 میں شروع ہوئی تھی اور 2021 میں ختم ہوئی، اس حوالے سے کوئی ڈیٹیل بتائیں گے۔ اور اب آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ پھر سے شروع ہوئی ہے 2021 سے، اور یہ 2023 تک اس کا فائنل کھیلا جائے گا۔ اس ویڈیو کے اندر تمام تر رپورٹ بتانے والا ہوں۔ دوستو، پاکستان ٹیم کے سچے اور پکے فینز ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبا کر آل پر لازمی کلک کر دینا ہے۔ تو دوستو، بڑھتے ہیں ویڈیو کی جانب اور آپ دوستوں کو بتاتے ہیں اس حوالے سے مکمل تفصیل۔ دوستو، آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ 2019 سے شروع ہوئی اور 2021 میں جا کے ختم ہوئی۔ نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم اور انڈیا کرکٹ ٹیم فائنل میں پہنچی۔ نیوزی لینڈ کرکٹ ٹیم فائنل جیت گئی تھی اور انڈیا کرکٹ ٹیم فائنل ہار گئی تھی، اور اسی دوران 2019 سے 2021 تک آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ میں پاکستان کرکٹ ٹیم نے جو بھی دوسرے ملک کے ساتھ ہوم گراؤنڈ پر نہیں جو اووے سیریز ہوئی ہیں، اووے سیریز میں 8 میچز ہوئے، 8 میچز میں ایک بھی میچ پاکستان کرکٹ ٹیم نہیں جیتی، 6 میچ اور ٹیمیں وین کر گئیں اور 2 میچز ڈرا ہوئے۔ پاکستان ٹیم آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ میں 2019 کے شروع ہونے والے 2021 آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ میں بھی نہیں میچ جیتا تھا، اور ابھی جو شروع ہوئی ہے پہلا میچ بھی پاکستان ٹیم جیتا ہوا میچ ہاری ہے۔ یہ ریکارڈ اپنے نام کیا ہے جو کہ شرمناک ہے، آپ کے سامنے ہے۔ اگلی ویڈیو تک لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔